पहुंची है जो हाँ आज गपशप करेंगे यार अंगूठी के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप लोग तशरीफ़ लाए। सबसे पहले तो जो बीजेपी के जो नुमाइंदे हैं और अरकान हैं उनकी तरफ से जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हुई उसकी मैं शदीद अल्फाज में मज़म्मत करती हूँ, बल्कि मेरे पास अल्फाज ही नहीं हैं कि दिल किस्म की ये शर पसंदी, फितना पसंदी, ये जो एक पस्त जहनीत की अक्कासी हुई है इसकी मैं शदीद अल्फाज में मज़म्मत भी करती हूँ। और तकलीफ़ भी बहुत पहुँची जब ये हमने सुना कि ये हुआ है, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका करीम की हुर्मत, इज़्ज़त और हुर्मत के लिए हम कटने को भी तैयार हैं, मरने को भी तैयार हैं, और इसके ऊपर किसी किस्म की कोई चीज़ जो है वो बर्दाश्त से बाहर है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे जहानों के लिए, तमाम जहानों के लिए रहबरे इंसान, इंसानियत के लिए एक मशअल राह थे, हैं, आने वाले जहानों के लिए हैं, आने वाले वक्त के लिए हैं। और उनकी शान में इस किस्म की गुस्ताखी आज हर मुसलमान तकलीफ़ में है और एक कर्ब से गुज़र रहा है। लेकिन ये बीजेपी की जो जहनीत है, उनकी जो पस्त जहनीत है, शर पसंदी, बीमार जहन की ये अक्कासी करता है। तो इसकी मैं शदीद मज़म्मत भी करती हूँ और ये भी बताना चाहती हूँ कि जो इंडियन एम्बेसी में चार्ज DFAs हैं उनको भी डिमार्श किया गया है और वज़ीर आज़म की सतह के ऊपर भी इसकी कॉन्डमनेशन आई है और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ जो इस वक्त कोलिशन में हैं, और इसमें कोई तफरीक नहीं बल्कि ये हर मुसलमान की जो दिल की इस वक्त फीलिंग है ये उसकी भी अक्कासी करता है। उसके साथ साथ मैं ये भी इम्पॉर्टेंट है आज का जो टॉपिक है वो कि जो 4 साल मुल्क के साथ होता रहा उसमें जो संगीन बात है वो ये है कि किस तरह अपने ज़ाती मफादात के लिए, अपनी ज़ाती फ़ायदों के लिए, अपनी वेल्थ और इनकम में इजाफे के लिए किस तरह जो इख्तियारात हैं उनका इस्तेमाल किया गया, कार्टल्स और माफियाज़ की जेबें भरी गईं और आवाम की जेबें खाली की गईं। और ये भी बहुत इम्पॉर्टेंट बात है कि ये सिर्फ़ तोशा खाना की घड़ी या बुशरा बीबी की अंगूठी का मामला नहीं है। जो आपने कल देखा कि एक ऑडियो लीक आई जिसके अंदर जो फ़रा गोगी साहिबा हैं वो डील कर रही हैं कि बुशरा बीबी को 3 कैरेट पसंद नहीं, उनको 5 कैरेट की अंगूठी पसंद है, और ये काम एक सर्टन डील की वजह से किया जा रहा है कि अगर आप वो काम कर देंगे तो उसके एवज़ बुशरा बीबी को 5 कैरेट की अंगूठी जो है वो ज़रूरी है देना। तो ये खाली अंगूठी का मामला नहीं है या तोशा खाना की घड़ी बेच दी गई, ये खाली घड़ी का मामला नहीं है, बल्कि ये वो तमाम चीज़ों की अक्कासी करता है कि किस तरह इस नेक्सस ने जो इमरान खान, बुशरा बीबी और फ़रा गोगी साहिबा का जो नेक्सस था वो पंजाब में और वफाक की सतह के ऊपर लोगों को फेवर्स देने के लिए, लोगों से अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करने के लिए, डील्स करने के लिए इस्तेमाल होता रहा। और यहाँ आवाम जो है वो रोटी के लिए, आटे के लिए, चीनी के लिए, बिजली के लिए, गैस के लिए तरसती रही। किस तरह मईशत एक तरफ तबाह होती रही, कारोबार तबाह होता रहा, रोज़गार तबाह होता रहा, और दूसरी तरफ इनकम भी बढ़ती रही, आमदन भी बढ़ती रही, अमीर भी होते रहे, वेल्थ भी बढ़ती रही, असासे भी बढ़ते रहे, कार्टल्स और माफिया की जेबें भी भरती रहीं, लेकिन दूसरी तरफ आवाम गरीब होती रही। तो ये मामला जो है वो पाकिस्तान की आवाम का है कि जहाँ हम कहते थे कि बनी गाला में रूहानी अमलियात हो रहे हैं, ये ज़द आम बात की है, वहाँ असल में करप्शन अमलियात हो रहे थे। जिस चीज़ की मनी ट्रेल को पीछे की तरफ जाएं तो वो इमरान खान, बुशरा बीबी और फ़रा गोगी से जाकर मिलती है। जिस ट्रांसफ़र की, जिस
तानियाती की, जिस प्रोजेक्ट की, जिस हुकूमती मामलात की, चाहे वो आटे की समरी हो, चीनी की समरी हो, फॉरेन फंडिंग हो, चाहे वो ज़ाती मफादात के लिए इस्तेमाल हुए, तमाम का जो खुरा है वो बनी गाला जाकर निकलता है इमरान खान और बुशरा बीबी का। ये इतनी तकलीफ़ दह बात है कि वज़ीर आज़म के ऑफ़िस को अपने ज़ाती मफादात के लिए, और सारा वक्त दूसरों पर इल्ज़ाम, सारा वक्त दूसरों पर झूठे इल्ज़ाम, दूसरों की पगड़ियाँ उछाली गई। इनके अपने लोगों ने सरकारी वसाइल इस्तेमाल करके लोगों की पगड़ियाँ उछाली, और अपने घर के अंदर ये करप्शन और ये चोरी होती है। उसके बाद ये भी बड़ा इम्पोर्टेंट है कि एक तरफ आप आवाम को तकलीफ़ में डाले रखा, ये आवाम के लिए भी समझने की बात है। ये जो आज इम्पोर्टेड हुकूमत की बात करते हैं, ये जो आज बैरून मुल्क साजिश की बात करते हैं, कभी मदीना की रियासत और अपनी सियासत को मदीना का नाम इस्तेमाल करके करने की कोशिश करते हैं, ये जो करप्शन की बात करते हैं, ये सिर्फ नज़र हटाना चाहते हैं अपनी चोरी पे, अपनी करप्शन पे। ये क्यों चाहते हैं इलेक्शन हो? अगर इलेक्शन चाहते हैं तो आज इस्तीफ़े दे जाके पार्लियामेंट में। वो स्पीकर साहब बैठे हैं, इनके इंतज़ार में बैठे हैं, नया इलेक्शन मांग रहे हैं लेकिन नेशनल असेंबली से इस्तीफ़े नहीं देने। नया इलेक्शन मांग रहे हैं लेकिन नेशनल असेंबली की तनख्वाहें और मरात नहीं छोड़ने। उसी पार्लियामेंट को बैरून मुल्क साजिश की पार्लियामेंट कह रहे हैं लेकिन इस्तीफ़ा नहीं देना उसी पार्लियामेंट से। मतलब ये इतना दोहरा मयार। और दूसरी तरफ आपका जो नया पाकिस्तान था वो क्या बुशरा बीबी, फरा गोगी और इमरान खान था? क्या ये नेक्सस था जिससे दोनों हाथों से अवाम को लूटा गया? और इन तमाम शवाहिद से ये पता चलता है कि एक नेक्सस जो है इमरान खान साहब का, फरा गोगी साहिबा का और बुशरा बीबी साहिबा का, सिर्फ वो नया पाकिस्तान है। वरना इस नए पाकिस्तान में तो ना 1 करोड़ नौकरी आई, ना 50 लाख घर आए, ना मुल्क की मईशत ठीक हुई, ना कर्जे ख़त्म हुए, ना भूख ख़त्म हुई, ना गुर्बत ख़त्म हुई। वो मुल्क जो 2018 में ना गरीब था, एक तरक्की याफ्ता मुल्क था जिसमें रोज़गार था, तरक्की हो रही थी, बिजली के मंसूबे लग रहे थे, लोड शेडिंग ख़त्म हो रही थी, अमन वापस आ गया था, लोड शेडिंग ख़त्म हो गई थी, सीपेक जैसे मंसूबे आ गए थे। आपने उस तरक्की याफ्ता खुशहाल मुल्क को बेरोज़गार कर दिया, गरीब कर दिया, और सिर्फ अमीर हुए आप, फरा गोगी और बुशरा बीबी। और अंगूठियों के ऊपर मुल्क के मफादात को बेचा। 5 कैरेट आपने मुल्क की मफादात की कीमत 5 कैरेट की अंगूठी लगाई। मतलब ये तो इतनी शर्मनाक बात है कि आपने अपने ज़ाती मफादात, ज़ाती एसेट्स, ज़ाती इनकम के लिए लोगों से अंगूठियों की डीलें की, तोशाखाना की घड़ियाँ बेची। फिर आपने जो आटे के अंदर, चीनी के अंदर समरियाँ मूव की, जिसके अंदर आपने कीमतें बढ़ाई, आर्टिफिशियल डिमांड क्रिएट की, उसको एक्सपोर्ट की, उसी को इंपोर्ट किया जब किल्लत हो गई, और उसके बाद 120 रुपए किलो चीनी आपने बेची, आटा आपने स्मगल किया। मतलब आप करते क्या रहे? और उसके बाद जो इम्पोर्टेंट बात है कि तनकीद ये की कि तुर्की पाकिस्तान के 75 साल पूरे हो जाने पे अखबार में ऐड दिया है, उसको हाई कोर्ट में ले गए। इतनी बैंक करप्सी है इनकी अना और ज़िद को देखें आप कि उस 2 ममालिक के दरमियान 75 साल की दोस्ती सेलिब्रेट हो रही है। जिन ममालिक के इन्वेस्टर्स को इन्होंने नाराज़ किया, जो मंसूबे बंद किए, चाहे वो चीनी मंसूबे हों, चाहे वो टर्किश मंसूबे हों, इन्वेस्टमेंट्स हों, चाहे वो सऊदी अरेबिया की इन्वेस्टमेंट्स हों, चाहे वो कतर की इन्वेस्टमेंट्स हों, चाहे वो जापानीज़ इन्वेस्टमेंट्स हों, 4 साल सब कुछ बंद कर दिया। सिर्फ शहबाज शरीफ के साथ हसद में, ज़िद में, अना में आपने टर्किश कंपनीज को नैब के जेलों में डाला। और आज जब वजीर आज़म वहाँ गए कि इनका डाला हुआ गंद साफ करें, इनका मचाया हुआ जो आग लगाई है उसको बुझाएं, जाकर हमारे सर शर्म से झुक गए जब उन्होंने 4 साल की दास्तानें सुनाई कि किस तरह इन्वेस्टर्स को, दूसरे ममालिक के इन्वेस्टर्स को, जो आपके दोस्त ममालिक हैं,
جب وہ انویسٹمنٹ مسلم لیگ نون کے دور کی لائی ہوئی اور پروجیکٹس تھے، آپ نے اپنے سیاسی انتقام کے لیے آپ نے ان لوگوں سے بدلہ لیا. آپ نے ملکی مفاد کو انگوٹھیوں میں بیچا، گھڑیوں میں بیچا، اور اس کے بعد آپ نے ان انویسٹمنٹس کو ختم کیا. آپ کر کیا رہے تھے؟ اور آپ اس کو ہائی کورٹ میں لے گئے. آج کیا میسج آپ نے دیا کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ترک پاکستان دوستی کے خلاف ہے؟ 75 سال مکمل ڈپلومیٹک جو سال مکمل ہو رہے تھے، اس کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے یہ اشتہار دیا گیا. اور ترکی میں جو سیلیبریشنز تھی، جہاں لوگو انویل ہوئے، جہاں ان کی سیلیبریشنز تھی، اور جس طرح انہوں نے استقبال کیا پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا، اسی کو تو دیکھ کر ذہنی حالت خراب ہے ان لوگوں کی جو انگوٹھیاں لیتے رہے. ان کا ملکی مفاد، ان کو کیا پتا کہ دوسرے ممالک کے ساتھ انویسٹمنٹس ملک کے کون سے مفاد میں ہوتی ہیں، جس کا ملکی مفاد شروع ہو گھڑی سے توشہ خانہ کی اور ختم ہو 5 کیرٹ کی انگوٹھی پہ. ان کی تو یہ سوچ تھی. انہوں نے تو وہاں ٹھیلے لگائے ہوئے تھے، اپنی دکانیں لگائی ہوئی تھی ملکی مفاد کے اوپر، اور پھر لے گئے کہ یہ ایڈ چھاپیں اور ایک فگر دیا. میرا استحقاق ہے، حکومت پاکستان کا یہ استحقاق ہے کہ ملک کے مفاد کے لیے، پبلک انٹرسٹ کے لیے جو اشتہار میں بہتر سمجھتی ہوں، حکومت بہتر سمجھتی ہے، وہ دینے کا استحقاق ہمارا ہے، اور اس کو ڈیفینڈ کرنا بھی میں جانتی ہوں. دوسری بات، ایک فگر دیا جھوٹوں نے، جو جھوٹ بولتے رہے، 4 سال کرپشن کے الزامات لگاتے رہے، دوسروں پر انگلیاں اٹھاتے رہے، ان کے جو مفادات ہیں ان کی روز سٹوریاں یہاں کہانیاں اور داستانیں عوام کے سامنے آ رہی ہیں. ان کو شرم نہیں آتی. اور جو کہہ رہے ہیں کہ 1.75 ارب کے اشتہارات دے دیے یہ 1 مہینے کے اندر، آپ کو شرم بھی نہیں آتی؟ اپنی شکلیں صبح شیشوں میں نہیں دیکھتے آپ لوگ کہ ملک کے ساتھ کیا کر کے گئے، اور اس کے بعد روز صبح دوپہر شام جھوٹ بولتے دے کر گئے ہیں. 3.29 ارب کے ایڈ دے کر گئے ہیں. آپ صحیح کہہ رہے ہیں، مگر ہم نہیں. آپ لوگ 4 سال میں دے کر گئے ہیں، جس کے پیسے بھی نہیں دے کر گئے. وہ قیمتیں، وہ ایڈز کے جو ڈیوز ہیں وہ ہم ادا کر رہے ہیں. جیسے آپ کا گند صاف کر رہے ہیں، آپ کی لگائی آگ بجھا رہے ہیں، معیشت ٹھیک کر رہے ہیں، مہنگائی کم کر رہے ہیں، عوام کی تکلیف کم کر رہے ہیں، اسی طرح یہ جو پی ٹی آئی کے جھنڈوں والے ایڈ تھے نا، ان کے ڈیوز، لوگوں کی صحت کے اوپر پیسہ بنایا، یہاں لوگوں کی جو پبلک انٹرسٹ تھا اس کے اوپر پیسہ بنایا. وہ 3.29 ارب کے ایڈز کے پیسے بھی آپ لوگ نہیں دے کر گئے. بالکل صحیح فگر بتا رہے ہیں، لیکن اپنے دور کا بتا رہے ہیں. جھوٹ میں صرف یہ فرق ہے. اور دوسری بات، پاک ترک دوستی کا ایڈ، اور ایک طرف کیا ایڈ چھپا 100 دن میں، یہ ذرا اسکرینز پہ دکھائیں. ہم مصروف تھے. یہ 100 دن کا ایڈ چھپا تھا، موصوف نے چھاپا تھا. ہم مصروف تھے. کس چیز میں مصروف تھے؟ 5 کیرٹ کی انگوٹھیاں بٹورنے میں مصروف تھے، توشہ خانہ کی گھڑیاں بیچنے میں مصروف تھے، آٹا، چینی، بجلی، گیس، دوائی چوری کرنے میں مصروف تھے، فورن فنڈنگ میں مصروف تھے، بجلی گیس کے مافیاز اور کارٹلز کی جیبیں بھرنے میں مصروف تھے. کس چیز میں مصروف تھے ذرا بتائیں؟ کیونکہ ترقی تو، مہنگائی تو، آپ اگر آپ اس پہ غور کریں تو وہ تو 2.6% سے 16% پہ کھانے کی اشیاء کی چلی گئی، 11% پہ مہنگائی چلی گئی. 43,000 ارب کے قرضے لے کر ایک اینٹ لگانے میں تو آپ مصروف نہیں تھے، ملک کی ترقی میں تو آپ مصروف نہیں تھے، معیشت ٹھیک کرنے میں تو آپ مصروف نہیں تھے، عوام اور نوجوان کو روزگار دینے میں تو آپ مصروف نہیں تھے. کس چیز میں مصروف تھے؟ لیکن بالکل ٹھیک کہا، مصروف تھے. فرا گوگی صاحبہ مصروف تھیں عمران خان اور بشرا بی بی کے لیے پیسے بٹورنے میں، ہر منصوبے سے، ہر ٹرانسفر سے، ہر تانیاتی سے، ہر ڈیل سے، ہر چیز کے اندر جو کرپشن کا ایلیمنٹ ہے اس میں مصروف تھے. بالکل صحیح کہا. آٹا، چینی، بجلی، گیس، دوائی میں مصروف تھے چوری کرنے میں. یہ ایڈ جو دیا تھا آپ نے، یہ کیا ایڈ تھا؟ اور یہ ایڈ دینے والے پاک ترک دوستی کا ایڈ 75 سال پورے ہونے پر اپنی سیاست کے لیے ہائی کورٹ لے گئے اور وہاں سے بھی جواب مل گیا. یہ مصروفیت کے ایڈ تھے. مصروف تھے
انڈے کٹے مرغیوں سے معیشت ٹھیک کرنے میں مصروف تھے. آپ لوگ مصروف تھے وزیر اعظم ہاؤس کی بھینسیں اور کٹے بیچنے میں مصروف تھے. وہ بھی پیسے بنی گالا کی منی ٹریل میں جا کر ملیں گے آپ کو. بالکل مصروف تھے, ابھی بھی مصروف ہیں. پشاور میں خیبر پختونخوا کے ٹیکس پیئر منی میں جو یہاں سے انقلاب بھاگا تھا F8 سے اسلام آباد سے, وہ وہاں پڑاؤ تھا. پھر کل ہیلی کاپٹر میں وہ انقلاب ضمانت کراتا ہوا بنی گالا پہنچ گیا. مصروف تو اب بھی ہیں, اسی کنٹینر میں, اسی گالی میں, اسی فساد میں, اسی انتشار میں, اسی الزام تراشی میں, اسی منفی پروپیگنڈا میں, اسی جھوٹ میں, اسی منافقت میں آج بھی مصروف ہیں. اس لیے اپنی شکلیں دیکھیں, خدا کا واسطہ ہے, میں نے پہلے بھی کہا تھا, معافی مانگیں. اس وقت جو حکومت ہے وہ عوام کے مسائل بھی حل کر رہی ہے. اس وقت جو حکومت ہے وہ معیشت بھی ٹھیک کر رہی ہے. اس وقت روزگار کے جو مواقع ہیں نوجوان کو, اس کو بھی دینے کے تمام کوششوں میں ہے. آپ کا معاشی ڈالا ہوا گند اور بارودی سرنگیں جو آپ بچھا کر گئے ہیں, اس کا بوجھ عوام تک نہ پہنچے, اس میں مصروف ہیں ہم. اور آپ جو مرضی بول لیں, آپ جو مرضی گند اگل لیں, جو مرضی جھوٹ بولیں, جتنی مرضی منافقت کریں, یہ جو آپ نے ملکی مفاد میں انگوٹھیاں بٹوری ہیں اپنے اختیارات اور آفیسز کو استعمال کرتے ہوئے, اور جو فرح گوگی اور بشرا بی بی اور کپتان کا نیا پاکستان بنانے کی کوشش کی اور بنایا, یہ پاکستان کی عوام جانتی ہے. یہ پاکستان کی عوام جو فورن فنڈنگ کا 8 سال سے جواب الیکشن کمیشن کے اندر جمع نہیں کرایا, ذاتی ملازمین کے نام پر جو عطیات ہیں, ہمیں کیا پتا تھا کہ خیرات کے طلبگار جو ہیں وہ خیرات کے مطالبہ کر رہے ہیں, وہ تو اور ہی کسی گیم میں تھے. اور یہ جو تمام چیزیں آپ کے سامنے رکھی ہیں, جو میں آپ کی طرح جھوٹ نہیں بولوں گی, یہ جتنی میں نے ایڈز کی تفصیل دی ہیں, یہ تمام تفصیلات جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. جو ریکارڈ ہے, جو ان کا ریکارڈ تھا, یہ وہی ریکارڈ ہے جس میں یہ مصروف تھے لوگوں کو, سیاسی مخالفین کو جیلوں میں ڈالنے کا. اور ان کو اس بات کا خوف ہے کہ اپوزیشن میں تو ہم نے جیلوں میں ڈال لیا الزامات لگا کے, نیب کو استعمال کر کے, تو اب وہی لائق لوگ, شہباز شریف صاحب, کولیشن گورنمنٹ, تمام جماعتیں جو 90% پاکستان کو ریپرزینٹ کرتی ہیں, وہ ملک کو ترقی بھی دیں گی, مہنگائی بھی انشاءاللہ کم کریں گی, عوام کو روزگار بھی دیں گی, معیشت بھی ٹھیک ہو جائے گی, دوست ممالک کے ساتھ تعلقات بھی ٹھیک ہو جائیں گے. تو ہمیں تو صرف عوام کے تماچے پڑیں گے, اور کیا پڑیں گے. اور آج چیخیں مار رہے ہیں, میں نے اس دن بھی کہا تھا, زور زور سے چیخوں کی آوازیں آ رہی ہیں ان سو کالڈ معاشی ماہرین کی, جن کو مسترد ان کی اپنی حکومت اور عمران خان صاحب نے منسٹری فار فائنانس سے نکالا کارکردگی کی بنیاد کے اوپر. تو یہ جو تمام تفصیلات, جو ذاتی مفاد کو انگوٹھیوں میں بیچا گیا, کبھی توشہ خانہ کی گھڑیوں میں بیچا گیا, کبھی اختیارات کا ناجائز استعمال کر کے جو نیکسس بنایا تھا, جو 4 سال آئے تھے لوٹ کر چلے گئے اور اشتہار دیتے تھے ہم مصروف ہیں. یہ ہے ان کی اصل چہرے, یہ ہیں ان کی اصل جو کارکردگی ہے, نالائکی ہے, نااہلی ہے. اور جو آخر میں امپورٹنٹ بات ہے کہ, ہاں جی, آخر میں جو امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ لوگوں نے اسکرینز پہ دیکھا ہوگا کہ انشاءاللہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ پاکستان کی پوری بزنس کمیونٹی کو پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے مدعو کیا ہے کل پرائم منسٹر ہاؤس میں, جہاں پری بجٹ بزنس سیمینار ہونے جا رہا ہے. بزنس کمیونٹی کی جو تکالیف ہیں, جو ان سے جڑے پاکستان کی عوام کے روزگار کے ساتھ جو ملک کی ترقی جڑی ہے, ایکسپورٹس جڑی ہیں, ٹیکسٹائل سیکٹر, ایگریکلچر سیکٹر, ایکسپورٹ سیکٹر, آئی ٹی سیکٹر, اس کے اندر کون سے بجٹ کے اندر ایسی انٹرونشنز, ایگریکلچر سیکٹر بجٹ کے اندر ایسی انٹرونشن ہوں, یہ ان کے ساتھ ہمارا کل ایک پرائم منسٹر صدارت کریں گے بزنس پری بجٹ بزنس کانفرنس کی. اور اس کے اندر جو سفارشات آئیں گی, جن سے پاکستان کے تمام طبقات کو, چاہے وہ کاروباری حلقے ہوں, چاہے وہ نوجوان ہوں, چاہے وہ صنعت ہو, یہ تمام سیکٹرز ہوں,
ان کو کیسے اس بجٹ کے ذریعے فائدہ پہنچایا جا سکتا ہے جو اوور آل ملک کی ترقی میں کنٹریبیوٹ کرے. اس کے ٹیکنیکل سیشنز بھی ہیں, ان کی پھر ایک آؤٹ پٹ بیسڈ اس کی پوری کارروائی کل ہوگی, اور انشاءاللہ اس کو وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب اس کو چیئر کریں گے. اور یہی وہ طریقہ ہے, ملک کی معیشت ایک غیر معمولی اس کے اوپر سے گزر رہی ہے, طوفان سے, بحران سے, اور اس کو ٹھیک کرنے کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز جو ہیں ان کا اپنا رول, ان کا اپنا کردار اور اس میں حصہ ڈالنے کی ضرورت ہے, جس کو یقینی بنانے کے لیے یہ ساری سٹیک ہولڈر کنسلٹیشن بجٹ سے پہلے ہو رہی ہے. اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اس طرح جو ان پٹ آئے گی اور بجٹ کا حصہ بنے گی, اس سے ان تمام سیکٹرز کو تقویت بھی ملے گی اور ملک کی ترقی میں حصہ ڈالنے کا موقع بھی ملے گا. ایک تو یہ بتا دیں کہ اسپیکر صاحب نے آج جو بتایا تھا پی ٹی آئی کا ارکان نہیں گئے, آئندہ کی کیا حکمت عملی ہوگی, کیا ان کے اسپیکر منظور ہوں گے, ٹینڈر ہوگا. دوسرا ملک میں جو بڑھتی ہوئی مہنگائی ہے اس کے اوپر بھی کل کیبنٹ کا اجلاس کیا ہے, بات ہوگی تو ریلیف ملنے کی تو ہے. دیکھیں اس میں دو چیزیں ہیں. ایک تو جو آپ نے بات کی استعفوں کی, استعفے دینے والے ہیلی کاپٹر میں معلق انقلاب میں مصروف ہیں, اور جو انگوٹھیاں بٹورنے میں مصروف تھے 3 نہیں 5 کیرٹ کی چاہیے. ہائے ہائے ہائے, 3 نہیں منظور, وہ جو 3 دے رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں 3 واپس کریں تو پھر 5 دیں گے. مطلب یہ مذاق بنا دیا ملک کی معیشت کو, مذاق بنا دیا ملکی مفاد کو, مذاق بنا دیا پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے اس کو, مذاق بنا دیا جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس ملک میں آئی تھیں. وہ کھڑے رہتے تھے عمران خان کے دفتروں کے باہر لوگ, اور یہ ان کو ملنا گوارا نہیں کرتے تھے, کیونکہ مقصد ملکی مفاد یا ملک کی آمدن بڑھانا نہیں تھا. مقصد جو تھا وہ اپنی آمدن اور اپنے ایسٹس اور اپنے اثاثے بڑھانا تھا. اس لیے سارا ٹائم فرح گوگی صاحبہ کو دیا جاتا تھا کہ کون سی ڈیل مکمل ہوئی ہے, کتنی انگوٹھیاں کتنے کیرٹس کی آئی ہیں, کتنی گھڑیاں بکی ہیں, کتنی ڈیلز ہوئی ہیں, کتنی گاڑیاں آئی ہیں. آج تک نہیں پتہ ذرائع آمدن کیا ہے, نہیں پتہ. تو یہ جو تفصیلات آ رہی ہیں اس سے ملک کی معیشت ضرور برباد ہوئی, ملک کی آمدن کم ہوئی, ترقی کم ہوئی, لیکن دوسری طرف جو نیکسس ہے 3 لوگوں کا, وہ امیر بھی ہوا, خوشحال بھی ہوا, اور جو اختیارات کا ناجائز استعمال تھا وہ بھی ہوا. حافظ طاہر خلیل صاحب. میڈم یہ بتائیے گا کہ نیشنل ڈائلاگ کی جو بات ہوئی ہے پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے بھی, اور شاہد عباسی صاحب کی پروپوزل جو تھی, اس پر کچھ سیریس کام ہو رہا ہے؟ بالکل جی, آپ کو یاد ہوگا اس میں 2 باتیں, آپ نے بہت امپورٹنٹ سوال کیا طاہر خلیل صاحب. ایک بات ہے نیشنل ڈائلاگ کی, اور دوسری بات ہے چارٹر آف اکانومی کی. یہ 2 وہ ویژن ہیں پرائم منسٹر کے جو وقت کی ضرورت ہے. یہ نیشنل ڈائلاگ ہونا اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ تمام جو پلرز آف اسٹیٹ ہیں, تمام ادارے ہیں, ان کو بیٹھ کر یہ بات سوچنی پڑے گی کہ ملک کو اگر آگے لے کر جانا ہے تو اس کی حکمت عملی کیا ہوگی, اور اس کے کیا اس کے لیے عملاً کیا کرنا پڑے گا. اور اسی طرح چارٹر آف جو اکانومی ہے اس کے لیے بھی اس وقت جو امپورٹنٹ بات ہے کہ اب ایسا فول پروف حکمت عملی ہو, ایسی ریڈ لائنز ہوں کہ کوئی اپنے ذاتی مفادات کے لیے, اپنی سیاست کے لیے ملک کی معیشت سے کھلواڑ کرنے کی جرت نہ کرے. حکومتیں آتی رہتی ہیں, ڈیموکریسی کا حصہ ہوتا ہے, حکومتیں جاتی رہتی ہیں, لیکن یہ پہلی دفعہ دیکھا ہے جو حکومت جائے وہ ملک کو آگ لگا کر گئی ہے معیشت کو, اور اس کے بعد بھی چاہتی ہے کہ پورے کا پورا گاؤں جل جائے, جس کرسی پہ میں نہیں اس کرسی پہ کوئی اور نہیں. تو یہ ذاتی جو ایک انا اور ضد کو اس کرسی کا استعمال ہے, اس کی ریڈ لائنز ڈرون ہوں, اور آئین کے مطابق تمام پلرز آف اسٹیٹ اور ادارے اپنی آئینی حدود میں رہ کر ملک کی ترقی کے لیے کام کریں. شکریہ جی. آپ یہ بتائیے تقریباً 2 ماہ ہونے والے ہیں حکومت کو, پہلے دن سے لے کر آج تک یہ ساری چیزیں آر اور کوشے کھانے کی باتیں, منظوریاں اور ٹرانسفر پوسٹنگ کے پیسے سے سب باتیں منظریان پہ آ چکی ہیں. اس پہ کارروائی کیا ہوگی؟ کارروائی جی آلریڈی بڑا اچھا طارق صاحب, نیب میں کیس ہے فرح گوگی صاحبہ کا. ہمیں تو روز آوازیں آتی تھیں کہ نیب میں گئے ہیں, ہم تو آج بھی جا رہے ہیں اپنے کیسز کے لیے. وہ نیب کی امینڈمنٹس کو مسکنسٹرو کر کے پیش کیا گیا کہ یہ مسلم لیگ نون کے کیسز کو ختم کرنے کے لیے ہوگی. اس سے کسی کے کیس, چاہے وہ مسلم لیگ نون ہو, چاہے جو نیب کے اندر سیاسی کیسز ہیں, ان پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا ان امینڈمنٹ سے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ لوگ جن کے کیسز, یہ فرح گوگی صاحبہ مطلوب ہے نیب میں,
خود تو بھاگ گئے. اگر نہیں چوری کی تو رسیدیں دیں, نیب میں پیش ہوں, جواب دیں. اور نیب کا کیس ہے, یہ جو انگوٹھی والا بھی ہے, یہ بھی انشاءاللہ اپلیکیشن جو کل آڈیو آئی ہے وہ بھی اسی کیس کے اندر چلی جائے گی آج, اور یہ کارروائی ہوگی. یہ ہونی چاہیے. اگر ہم 40 سال کا حساب دے سکتے ہیں تو 4 سال کا تو دینا بنتا ہے, کیونکہ جو فورن فنڈنگ ہے اس کا تو جواب آیا نہیں, لیکن جو 4 سال کے اعمال ہیں ان کا جواب دینا ضروری ہے. جی اویس. جی فرح. یہ مائک دیں ذرا, آواز نہیں آئی, سوال ریپیٹ کریں. یہ کور کریں سوال میڈم کا. فرح ہمایوں صاحبہ ہیں, انہوں نے کلیریفائی کیا. فرح ربانی صاحبہ ہیں سما ٹی وی سے, انہوں نے پہلے کہا میں فرح گوگی نہیں ہوں, تو ان کا سوال پلیز لے لیں ذرا. اچھا, تحریک انصاف کے ایم عطاء اللہ خان, انہوں نے کہا ہے کہ اگر عمران خان کو کچھ بھی ہوا تو ملک چلانے والوں کو بھی نہیں چھوڑیں گے, خودکش حملہ کریں گے, تو اس سے آپ کیا کہیں گے؟ یہ جو بات ہے یہ وہ تمام لوگ سن لیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب کا بال باقا ہوا تو ہم ملک پہ خودکش حملہ کر دیں گے. یہ رپورٹر بتا رہے ہیں, یہاں صحافی بتا رہے ہیں کہ ان کے کنہوں نے کہا ہے, ایم پی اے نے, ایم این اے نے, عطاء اللہ. جی اب جی, تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے خونی مارچ کا اعلان کیا تھا, جنہوں نے مسلح جتھوں کے ذریعے خیبر پختونخوا کی پولیس کو استعمال کرتے ہوئے وفاق کے اوپر حملہ کرنے کی اور چڑھ دوڑنے کا پلان بنایا تھا. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ایک دن پہلے ڈنڈے ڈسٹریبیوٹ کیے تھے 25 مئی سے پہلے. اور وہ لوگ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کا اگر بال بھی باقا ہوا, وہ میں اس پہ آتی ہوں کہ بال باقا ہو یا نہ ہو, میں آتی ہوں, لیکن تو ہم خودکش حملہ, یہ اظہار رائے, یہ جمہوریت ہے. یہ کسی قسم سے کہیں سے آپ کو یہ لگتا ہے کہ ملک پہ خودکش حملہ کرنے کا اعلان کسی طرح بھی فریڈم آف ایکسپریشن اور ڈیموکریسی کے زمرے میں آتا ہے؟ آپ فیصلہ کریں. پھر جب ان پہ کارروائی ہوتی ہے تو یہ کہتے ہیں سیاسی انتقام اور سیاسی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے, یا ہم ڈر رہے ہیں خدا نخواستہ. جو شخص خودکش حملہ ملک پہ کرنے کا, جو شخص ملک کو 3 حصوں میں تقسیم کرنے کا, جو شخص ملک کے ایٹمی پروگرام کو چھن جانے کی بات کرے خدا نخواستہ, جو شخص کے لوگ خونی مارچ کا اعلان کریں, جو مارچ ہی ان اعلانات سے ہو, وہ اظہار رائے ہوتا ہے, وہ ڈیموکریسی ہوتا ہے, وہ جمہوریت کا رائٹ ہوتا ہے. یہ آپ لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے, یہ عوام نے فیصلہ کرنا ہے, سول سوسائٹی نے فیصلہ کرنا ہے, یہ ملک کے قانون نے فیصلہ کرنا ہے, یہ آپ سب نے مل کر فیصلہ کرنا ہے. یہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے کہ ملک کی وفاق کے اوپر حملہ, خودکش حملہ کی بات کرنے والے جو کہہ رہے ہیں کہ وہ ہم آئیں گے لانگ مارچ لے کر, اور دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب کو گرفتار کیا تو بڑا ادھر سیاسی رد عمل آئے گا. سیاسی رد عمل جمعے کو بھی آنا تھا, وہ یہاں جمعے کو کال دی تھی کہ نکلیں, باہر نکلیں. وہ سیاسی رد عمل میں ایک شخص نہیں آیا, آپ کی میڈیا کی نظر نے, رپورٹرز نے, کسی نے دیکھا؟ سیاسی رد عمل تو آ گیا. سیاسی رد عمل یہ ہے کہ جو ہوا میں معلق انقلاب ہے ہیلی کاپٹر میں, وہ مسترد ہے. سیاسی رد عمل یہ ہے کہ ملک کے اندر انتشار پھیلانے والے, ملک کے اوپر خدا نخواستہ خودکش حملہ کرنے والے, ملک کو 3 حصوں میں تقسیم کرنے کی بات کرنے والے, ملک کے ایٹمی پروگرام کو چھن جانے کی بات کرنے والے, ملک کے وفاق پر حملہ آور ہونے والے, قانون بھی گرفت میں لے گا, پاکستان کی عوام نے بھی سیاسی رد عمل دے دیا ہے, اور ایسے لوگوں کی کسی جگہ کے اوپر, کسی سیاسی سسٹم کے اندر یا کسی سیاسی ڈائلاگ کے اندر کوئی جگہ نہیں ہے جو ملک کے خلاف یہ باتیں کرے. جی ثناء اللہ صاحب. ملک میں ہو کیا رہا ہے؟ باپ بیٹی کی گفتگو محفوظ نہیں ہے, بیڈ روم میں لوگ محفوظ نہیں ہے, ان کی ویڈیو آ جاتی ہے, مریم کی آڈیو لیک کی گئی ہے. کون ذمہ دار ہے اس کا؟ اس ملک میں کوئی آئے گا, ہم لوگ سارے بیٹھے ہیں, کون محفوظ ہے؟ یہ کون کر رہا ہے؟ آپ کی ذمہ داری ہم لوگوں کو بھی سامنے لائیں جو یہ ریکارڈنگ کرتے ہیں اور لیک کرتے ہیں. دوسرا سوال میرا یہ ہے
कि $140 मिलियन साबिक हुकूमत की कैबिनेट ने मलिक रियाज को रिलीज किए, जो पाकिस्तानी हुकूमत के थे। वो आप डीसील करेंगी, उस कैबिनेट ने वो सील किया और उस केस को मुकदमे में लेके जाएंगी, उसमें बाकी लोग भी थे, पूरी कैबिनेट ने वो डिसीजन किया। इस पर भी क्लियर जवाब दे रहे। शहबाज शरीफ ने एक लेटर इशू किया है, एक अप्रूवल दिया है कि जितनी भी तैनातियाँ होंगी ISI क्लियर करेगी, वो उस पर बड़ी तनकीद हो रही है आपकी हुकूमत में। उसकी वजह क्या थी और उसका मकसद क्या है और उसके मीनिंग भी समझा दें। क्या पहला सवाल क्या था साहब? इतने सवाल करते हैं, पहला सवाल ये है कि आप स्टेट है, आपकी जिम्मेदारी है, जो हाँ जी, ठीक है, ठीक है। राइट है, प्राइवेसी आपको डिफेंड। देखिए जी, मैं ऑलरेडी आपको बात बता चुकी हूँ, ये मेरा मौक़िफ़ है, मेरा ज़ाती मौक़िफ़ भी है कि हम किसी किस्म की ना इस प्रोसेस में इन्वॉल्व हैं, ना होना चाहते हैं। प्राइवेसी के अपने कवानीन मौजूद हैं और FIA एक अदारा मौजूद है जहाँ पर एप्लीकेशन आपकी ऑडियो है, हमने भी दी है। जब मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा की कंटेंट को पेश किया गया, हमने प्रोसेस के मुताबिक, कानून के मुताबिक हमने FIA को दरख्वास्त की और उसके कवानीन मौजूद हैं। और ये तमाम चीज़ें जो हैं, ये अगर आपने उसके अंदर फर्दर इंफॉर्मेशन लेनी है तो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट भी मौजूद है और दूसरी तरफ जो FIA है उसके अंदर तमाम मैकेनिज़्म मौजूद है जो इसको डिसाइफर भी करता है और उसके ज़रिए एक एप्लीकेशन दे के उससे तमाम तफसीलात। लेकिन ये ज़रूरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जिस चीज़ में आपको इंफॉर्मेशन ये मिल जाए कि उसमें किसी किस्म की क्रिमिनलिटी या ऐसी चीज़ हो जो कि ज़ाती मफाद के लिए इस्तेमाल की गई हो, उसके भी कवानीन मौजूद है और उसको जैसे मैंने आपको कहा कि NAB में एप्लीकेशन और FIA के अंदर जो एप्लीकेशन है वो दी जा रही है। दूसरी बात आपने कही जो ISI की वेटिंग की आपने बात की है, तो मैं जहाँ तक मुझे इंफॉर्मेशन है कि ये ऑलरेडी जो रिपोर्ट्स हैं और जो वेरिफिकेशंस हैं जब प्रमोशंस होती हैं, ये उसका हिस्सा हैं। जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन है, ये एक मामूल का काम है जो आता है, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको इंट्रोड्यूस किया गया है। तीसरी बात आपने की है हाँ जी, जो आपने बात की कि एक ऐसा, हमें भी ये बिल्कुल एक ख़त जो कि काबीना में अप्रूव हुआ और सील्ड एनवेलप था, उसको ना डीसील किया गया और दिया गया शहजाद अकबर साहब की तरफ से वज़ीर आज़म साहब को काबीना में, और वहाँ कुछ वज़रा ने ये कहा कि ये क्या है जिसको हम अप्रूव कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि बस खामोश हो जाओ। जैसे बस खामोश हो जाओ उन तमाम चीज़ों में जिनकी इस वक्त सबूत आवाम के सामने आ रहे हैं, बिल्कुल हमारा ये ना सिर्फ फरीज़ा है बल्कि कानून के मुताबिक ये हमें करना है और हम लोगों ने ऑलरेडी प्रोसेस शुरू कर दिया है इस चीज़ का कि ये क्या चीज़ उसके अंदर थी और कैबिनेट के अंदर इसको पेश होकर और इसके ऊपर जो भी इसकी तफसीलात हैं वो काबीना में आनी ज़रूरी है और उसके मुताबिक फिर उसका जो अगर उसके ऊपर कोई कानूनी कार्रवाई होनी है या कोई जिस किस्म की वायलेशन हुई हुई है उसके ऊपर एक्शन भी ज़रूरी है। जी थैंक यू जी। जी खालिद साहब, आप पीछे क्यों बैठे हैं? जी मैडम, जब भी सूरत ऐसी खराब है इस वक्त पाकिस्तान की भी और अवाम की भी, इस सूरत हाल में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है वो ऐसे फील हो रहा है कि जैसे कि अकेली पार्टी रह गई है और जो 13 से 14 इत्तेहादी जमातें हैं उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को आगे करके अपना हाथ खींच लिया और सारी जिम्मेदारी जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ऊपर डाल दिया। क्या कहेंगे इसके बाद? देखें, ये बात से मैं इत्तेफाक नहीं करती क्योंकि तमाम वजारतें, जैसे मैंने आपको कहा कि हर रोज़ ऐसी नालायकी, नाअहली, चोरी और करप्शन की दास्तान है कि हर अदारा इस वक्त उसकी जद में है। तमाम मिनिस्टर्स इस वक्त काम कर रहे हैं, काबीना में गवर्नमेंट एट वर्क आपको नज़र आती है, तमाम वजारतों में काम हो रहा है और आपने देखा कि वो गाए बगाए आकर अपनी वजारत के बारे में भी और जो उससे रिलेटेड इशू होता है उस पर प्रेस टॉक भी करते हैं और वो तमाम अपना मौक़िफ़ भी लाते हैं। ये एक हुकूमत है, इत्तेहादी हुकूमत है जो कि जिसके वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब हैं, लेकिन इसमें तमाम पार्टीज़ इक्वल हिस्सा भी रखती हैं, हिस्सा डालती भी हैं और वो उस काम के मुताबिक वो तमाम गंद साफ़ करने की कोशिश कर रही हैं जो पिछली हुकूमत डाल कर गई है। ये बता दें कि वज़ीर आज़म ने लोड शेडिंग का नोटिस भी लिया, लेकिन हम देख रहे हैं कि उस नोटिस का भी रिजल्ट कुछ पॉजिटिव नज़र नहीं आया क्योंकि अभी भी जो दरानी है लोड शेडिंग का वो बढ़ता जा रहा है और आवाम शदीद परेशान है। तो क्या आने वाले दिनों में कोई लोड शेडिंग की कमी उम्मीद की जा सकती है या इसी तरह गुजारा करना पड़ेगा? बिल्कुल जी, जैसा आप कह रहे हैं और बिल्कुल इसमें प्राइम मिनिस्टर का सख्त भरमी का इजहार भी हुआ, एक जायज़ा भी लिया गया, सख्त नोटिस भी लिया गया और लोड शेडिंग से मुतल्लिक कल का दिन दिया गया था वजारतों को। संडे के दिन भी वो लोग काम कर रहे थे, तमाम रेलेवेंट वजारतें कि किस तरह ये जो लोड शेडिंग का और मैं इसमें ये ज़रूर बताती चलूँ
کہ جس وقت 2018 میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ختم ہوئی تو ڈیمانڈ کے مطابق کیپیسٹی بھی موجود تھی، ٹرانسمیشن بھی ہو رہی تھی اور لوڈ شیڈنگ زیرو پر تھی، اور 4 سال 1 میگا واٹ بجلی کا منصوبہ نہیں لگایا گیا. ٹرانسمیشن جو منصوبے بیسٹ ایفیشنسی کے منصوبے تھے ان کی مرمت تک نہیں یہ لوگ کر سکے. یہ اتنے نالائق لوگ تھے، اور اس کی وجہ سے جو ڈیمانڈ اور سپلائی کے اندر ڈفرینس آیا، اور وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ ان کا ایک سائیکل ہوتا ہے مرمت کا بھی، جس کے اندر ہائیڈل کے بھی پروجیکٹس ہوتے ہیں، اور جو ڈیمانڈ اور سپلائی کی میں فرق ہے اس کو بھی کور کرنے کے لیے کل سیٹرڈے کو ہفتے کے روز شہباز شریف صاحب نے ایک ٹاسک فورس بنائی تھی جس نے سیٹرڈے اور سنڈے کے دن کام کیا، اور آج اس سے ریلیٹڈ انشاءاللہ میں شام کو آفٹر نون میں اس سے متعلق امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ بھی کروں. Thank you, madam.